مرد کو ایک سے زیادہ شادی کرنے کا حکم کیوں دیا گیا ہے؟ حکم کا لفظ استعمال کر رہا ہوں. ایسا لوگ اعتراض کرتے ہیں, میں یہ کہتا ہوں کہ حکم کہاں دیا گیا ہے, حکم کہاں دیا گیا ہے, اجازت ہے. اور اجازت میں یہ ضروری نہیں ہوتا ہے کہ وہ چیز کر ہی لی جائے. اللہ نے فرمایا وَإِن خِفْتُمْ أَلَّا تُقْسِطُوا فِي الْيَتَامَى فَانكِحُوا مَا طَابَ لَكُم مِّنَ النِّسَاءِ مَثْنَى وَثُلَاثَ وَرُبَاعَ وَإِن خِفْتُمْ أَلَّا تَعْدِلُوا فَوَاحِدَةً. جو عورتیں تمہیں اچھی لگیں, دو عورتیں نکاح میں لا سکتے ہو, تین عورتوں کو نکاح میں لا سکتے ہو, چار عورتوں کو نکاح میں لا سکتے ہو, لیکن وَإِن خِفْتُمْ أَلَّا تَعْدِلُوا, اگر تمہیں اس بات کا خوف ہو کہ تم عدل نہیں کر پاؤ گے تو فواحدتن, تو ایک ہی پر تمہیں اکتفا کرنا پڑے گا. اور ترمذی کتاب النکاح کی یہ روایت اگر اس کی تفسیر میں سامنے رکھ لیں تو بات بالکل واضح ہو جائے. روایت اس طرح ہے, وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال اذا كانت عند الرجل امرأتان فلم يعدل بينهما جاء يوم القيامة وشقه ساقط. رواہ ترمذی فی کتاب النکاح. حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس آدمی کی دو بیویاں ہوں اور دو بیویوں کے درمیان اس نے عدل نہیں کیا, دونوں بیویوں کے درمیان اس نے انصاف سے کام نہیں لیا, تو قیامت کے دن اس حال میں آئے گا کہ اس کا ایک سائڈ گرا ہوا ہوگا, پورا میدان محشر دیکھے گا کہ اس آدمی کی دو بیویاں تھیں اور یہ دونوں کے درمیان عدل نہیں کرتا تھا. لہذا اجازت جو دی گئی ہے بڑے شروط کے ساتھ دی گئی ہے. پہلی شرط تو عدل کی ہے, لہذا اگر آدمی یہ سمجھ لے کہ میں عدل کر سکتا ہوں تبھی یہ ہمت کرے, اگر عدل نہیں کر سکتا, اگر اسے خوف ہے کہ میں عدل نہیں کر پاؤں گا, تو اللہ تعالی نے ایک ہی کی اجازت دی, ایک ہی پر اکتفا کرو. جہاں تک اجازت کی بات ہے وہ اجازت کی حد تک ہے. ذرا سوچئے کہ جنگی حالات پیدا ہو جائیں اور بہت سارے مرد مقتول ہو جائیں تو مرد کم ہو جائیں گے عورتیں زیادہ ہو جائیں گی. اب بتائیے اس صورت میں عورتیں اپنے عفت کا تحفظ کس طرح کریں گی؟ دو صورتیں ہیں, ایک تو وہ آزادانہ گھومے پھریں اور پبلک پراپرٹی بن جائیں, اور دوسری صورت یہ ہے کہ اپنی عفت کا تحفظ کرنے کے لیے کسی مرد کے ساتھ نکاح کر لیں جو پہلے ہی سے جو ہے منکوح ہے, اس کا نکاح ہوا ہوا ہے. ان دونوں صورتوں میں سے کون سی صورت عقل و منطق کی نگاہ میں اچھی ہے؟ عقل و منطق کی نگاہ میں وہی صورت بہتر ہے کہ وہ اپنی عفت کا تحفظ کرنے کے لیے شادی شدہ مرد سے شادی کر لے. اور عورت کو مجبور کہاں کیا گیا ہے؟ تسلیمہ نسرین وغیرہ کا جو اعتراض ہے وہ بے وقوفی پر مبنی ہے. اسلام مجبور نہیں کرتا کسی عورت کو کہ تم شادی شدہ مرد سے جا کر کے شادی کر لو. اگر عورت انکار کر دے تو اس کی شادی نہیں کی جا سکتی کبھی. وہ تو عورت قبول کرتی ہے تب اس کی شادی ہوتی ہے, عورت اگر انکار کر دے تو اس کی شادی نہیں ہو سکتی. وہ یہ دیکھتی ہے کہ میری شادی جس سے ہو رہی ہے وہ پہلے ہی سے ایک بیوی کا شوہر ہے, اب میں دوسری بیوی بن کر کے جا رہی ہوں, اسے اچھی طرح معلوم ہے. اب وہ خود اجازت دیتی ہے, اس کی پسند ہے, اس کو یہ چیز گوارا ہے, تو وہ اپنی پسند سے وہ دوسری بیوی بننا گوارا کر رہی ہے, تو اس میں دوسروں کو روکنے اور اعتراض کرنے کی کیا گنجائش ہے؟ اگر وہ نہ کہہ دے, انکار کر دے, تو اس کی شادی زبردستی کرنا تو جائز ہے ہی نہیں, ناجائز. تو پولیگیمی کی جو اجازت ہے وہ خاص خاص شرائط کے ساتھ ہے, خاص خاص حالات کے اندر ہے. ایک شوہر ہے, اس کی بیوی ہمیشہ بیمار رہتی ہے, حق زوجیت ادا کرنے پر قادر نہیں ہے, اب یہ مرد کیا کرے؟ ایک صورت تو یہ ہے کہ وہ باہر جا کر کے حرام خوری کرے, حرام کاری کرے اور جہنم کے راستے پر چل پڑے, اور ایک صورت یہ ہے کہ باقاعدہ اپنی پاک دامنی کو برقرار رکھنے کے لیے کسی عورت سے شادی کر لے. یہ صورت بہتر ہے یا ادھر ادھر جا کر کے منہ مارنے کی اجازت دے دی جائے وہ بہتر ہے؟ عقل و منطق کی نگاہ میں یہی صورت بہتر ہے کہ وہ دوسری شادی کر کے لے آئے.